नमाज तीन तीन मनो नमाज तीन तीन मनो क्या में जिंदा जय मक्तूम अशरफ जिंदाबाद जय मक्तूम अशरफ जिंदाबाद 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 जय गौ से आजम जिंदाबाद की अनवार निजामी साहब किबला नारे तकबीर से बहुत सारे लोग देखे जी ने जो प्रोग्राम हो रहा है आपकी हजरत साहब ने टीपू सुल्तान में जिसके फॉरवर्ड पर तमाम के चेहरों पर मेरे में खुशी महसूस हो रही है। सर आप पहली बार आए हैं सर यहाँ? जी हाँ, मेरी आमद यहाँ पहली बार हुई है जी। शहर मैसूर में तो पहली बार नहीं, इस प्रोग्राम में पहली बार। जी जी इसी तरह जी, क्योंकि अब इसका नाम है अजीजिया है जी। हाफिज में तो हाँ माशाल्लाह, तो ये सब मोहब्बतों के मामले हैं। बिल्कुल सर, मैं यहाँ के अहले मोहब्बत की दावत पर जी यहाँ आया, मुझे आने में शौक मिला और बड़ी खुशी हुई यहाँ पर इस इदारे की कारकर्दगी को देखकर जी सर। और हमारे मौलाना निजामी साहब जी की जो मेहनत है, जो ज़ौक है, इनका शौक़ है और जो इनकी काविशें हैं, कोशिशें हैं मुखलिसाना, बहरहाल ये मुबारकबाद के हकदार हैं। और हमारे दिल की गहराइयों से इनके लिए दुआ है, इस इदारे के लिए दुआ है। करीम से रोज़ और जिक्र के और हमारे मौलाना को अल्लाह पाक सेहत अता फरमाए, सलाम अता फरमाए, इनके उम्र में बरकतें अता फरमाए, इनके हौसलों में बुलंदी अता फरमाए, और दीन के हवाले से और दीन की तालीम के हवाले से और दूसरी तालीम के हवाले से जो इनके जज्बात हैं, जो इनकी तमन्नाएँ हैं, जो इन्होंने कौम मिल्लत के लिए सोच रखा है, अल्लाह उसे कबूल फरमाए और हुस्न खूबी के साथ उसे पाए तक नहीं तक शफा। सर इस इजलास से हटकर एक आम सवाल है, वक्त भी बिल्कुल आपके पास नहीं, मुझे पता है सर, मौजूदा हालात में खसूस नौजवान को क्या पैगाम देंगे सर? मुल्क के जो हालात हैं हमारे इतिहाद के तौर से कुछ बता दीजिए सर। देखिए, हम लोग एक दीनी और रूहानी जी क़यादत करते हैं। बिल्कुल सर, उस हवाले से मैं तो सिर्फ इतना ही कहूँगा नौजवानों को जी सर, इल्म की तरफ पेश कदमी करें और चाहे कोई भी मसला हो उस मसले का हल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में तलाश करें। बिल्कुल, अगर आप अपने नबी की सीरत में तलाश करेंगे जी, किसी भी परेशानी का उससे अच्छा हल कहीं और आपको नहीं मिल सकता। तो बड़े पेशेंस रखने की ज़रूरत है जी सर। हम कहा करते हैं कि मौक़ में शिद्दत रखो और मिजाज में हमेशा नरमी, चूँकि ये इस्लाम है, ये हमेशा अमन और सलामती का पैगाम देता है। दाई बनो, मुबल्लिग बनो, लेकिन मिजाज में और तबीयत में नरमी रखो। आए थे हजरत दिल की प्यास बुझाने के वास्ते, एक आग सी और लगा कर चले गए। दरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व नबीना मौलाना मुहम्मद व बारिक सल्ली सल्लल्लाहु अलैहि सल्लत व सलाम अलैहि या रब्बुल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नात शरीफ के सिर्फ चार अशआर समाप्त फरमाए, उसके बाद हजरत को सुनना है। हमें वक्त बहुत कम है, इस वजह से सिर्फ चार अशआर।
एक तेरा नाम वसीला मेरा रुन सीना में तेरा है होई ये ले जाने का बाइस बने और दूसरी आय करीब में खलक इंसान मिन अलक कि इंसान को खून की पटक से पैदा फरमाया कहीं रब ने फरमाया फल यंजुर इंसान मिम्मा खुलिक खुलिक मिम्मा इन दाफिक कहीं रब ने फरमाया अलम नखलुकुम मिम्मा इन महीन कि हमने तुम्हें फकीर पानी से नहीं पैदा रौनक ले ले और वो इल्म ये शऊर दे कि बड़ापन ये मेरा राइट नहीं है बड़ा बंदा नहीं है बड़ा अल्लाह है बुजुर्ग की बंदे की नहीं है बुजुर्ग की सिर्फ अल्लाह की है तो जब बंदे को उसकी बुजुर्गी की तरफ मुतवज्जे करता है और जब ये बंदा उस अल्लाह की बुजुर्गी की तरफ मुतवज्जे होता है तो लाजमन उस बुजुर्गी का अक्स उस अल्लाह की बुजुर्गी का शऊर उसका अक्स फिर इंसान की तबीयत पर आजिज़ की शक्ल में पड़ता है। अल्लाह तबारक व तआला को दुआ है दुआ है कि वह उनके लिए दर्जात को बुलंद किया अता फरमाए उसके साथ साथ हमारे इंसान की उदासी को भी खुशी फरमाए हमारे ग्रामों ने निजामी वर्षों की जगह से हमारे सिर्फ अंदाज निजामी साथ जाके मेरे दिन है जो हमारे हजरत की बारगाह में दिल खुशी पेश कर रहे हैं मैं आपका खादिम मोहम्मद अनवार अहमद निजामी जो दारुल उलूम अज़ीज़िया अहले सुन्नत वल जमात मामबल्ली वो अज़ीज़िया का मौका मैसर आया है और सलीका अता हुआ है वो आले रसूलुल्लाह का सदका है। मुझे इल्म पर और अपने अमल पर न नाज है न रहेगा क्योंकि इल्म है ही नहीं तो फख्र पे क्या बात की जाए क्योंकि जिंदगी का बेशतर हिस्सा इस हकीर ने आले रसूलुल्लाह की खिदमत में जिलत हो या किलत हो सर्फ की है और उसी का फैज है इस अनमार नाचीज के साथ जो कर दिया
حضرات گرامی، میں سچی گفتگو کر رہا ہوں، کوئی میں اپنے جملے کی بندش نہیں بنا رہا ہوں، اور حضرات گرامی میں دل کے اتھاہ گہرائیوں سے، صمیم قلب سے، حضور شیخ المشائخ، قائد ملت، رہبر راہ شریعت حضرت علامہ مولانا الحاج سید الشاہ محمود اشرف، عزیزیہ کے لیے معراج ہے، عزیزیہ کے لیے تاریخی دن ہے، اور عزیزیہ کے لیے تاریخی لمحہ ہے جو آج حفاظ کرام کے سروں پر روح پرور مناظر آپ دستار حفظ کے شکل میں آپ دیکھ رہے ہیں۔ حضرات گرامی، میں تمام حضرت علامہ مولانا سید حسنین اشرف صاحب اشرفی کا بھی میں بہت ممنون و مشکور ہوں کہ بنگلور کی سرزمین سے حضور نے کہا آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں، یہ میرے گھر کا معاملہ ہے، میں حضرت والا کو قائد ملت کو لے کر کے آؤں گا، لے کر کے جاؤں گا، آپ قطعی طور پر پریشان نہ ہوں۔ میں ان کا بھی بہت ممنون و مشکور ہوں جو آپ کا خانوادہ ہے، اور ہمیں حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اصغر علی صاحب، تمام لوگوں کا میں دل کی عطا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور حضرات گرامی، میری ایک اور عاجزانہ گزارش ہے، حضور والا کا خطاب نایاب ہوگا، ہمارے اذان انہیں منور ہوں گے، اس کے بعد دعا سلام ہوگا، اور اس کے بعد ضیافت عام کا بھی اہتمام ہے۔ ہمارے کھڑے ہوئے ہیں آلی جناب ریاض پاشا صاحب، شفیق صاحب، سہیل بیگ صاحب، یہ تمام ہمارے ریاض بیگ صاحب جو یہ نئی گروپ کے مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں، یہ ہمارے بڑے محدین متعلقین ہیں، ان کی خدمات میرے ساتھ ہیں، اور عزیزیہ کی خدمتیں کر کے یہ فخر محسوس کرتے ہیں، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ دل دنی رات چوگنی عطا فرمائے، اور عزیزیہ کا کوئی بھی پروگرام ہوتا ہے کھلے دل سے وہ استقبال کرتے ہیں اور ہمارے شانہ بشانہ رہتے ہیں۔ تمام عزیزیہ جو نیشنل ٹرسٹ کے جناب اس عبدالجبار صاحب، عبدیر اور حفیظ الرحمان صاحب، جمشید عبدالغفار صاحب، اس عبدالجبار صاحب اور پرویر صاحب، اسلم احمد غوری صاحب، شکیل احمد صاحب، یہ تمام ہمارے کارکنان ہیں، یہ تمام محنت گزار ہیں جو بڑی محنتیں کرتے ہیں، ان کا بھی میں دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ حضرات گرامی، آپ لوگوں سے میں ذہنی اور فکری تعاون چاہتا ہوں، آپ میرا تعاون نہ کریں، اور سلیم کو بھی میں دعا دیتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے گھروں میں اور ان کی زندگیوں میں برکتیں عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور اس سے آواز لگائیں کہ یہاں سے سب جو بھی بلائیں لفا ہو جائیں، سب ان کا جھوم کر کہیں نعرہ تکبیر سبحان اللہ، نگرا بیٹا اب شیر دیتا ہوں سبحان اللہ، اب اس بات کی سمجھ سے نعرہ لگانا کہ یا رسول اللہ کے نعرے سے ہم کو پیار ہے، یا رسول اللہ کے نعرے سے ہم کو پیار ہے، اور جس نے یہ نعرہ لگایا اس کا بیڑا پار ہے، اسے سب مل کر کہیں نعرہ الفاتحة على روح النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى بأن تصلي عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله
الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله واشكروا لي ولا تكفرون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اسٹیج پر رونق افروز مشائخین عظام علماء ذوی الاحترام اور دور و نزدیک سے آئے ہوئے پیارے پیارے سنی مسلمان آئیے سب سے پہلے پورے حضور قلب کے ساتھ اپنے قلب کو عشق و محبت سے سرشار کر کے مدینے کی پربہار گلیوں کا تصور کر کے گنبد خضرا کے حسین تصورات میں کھو کر تاجدار مدینہ راحت قلب و سینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حضور محبت سے جھوم جھوم کر پوری دیانتداری کے ساتھ درود پاک پڑھ رہے ہیں اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد کما تحب و ترضى بان تصلی علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ ایک بار اور بابا سے بلند درود پاک حضرات سب سے پہلے میں اپنی یہ اخلاقی اور دینی بھی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ ماشاءاللہ آج جو یہ بزم محبت سجائی گئی ہے یہ بڑی بامقصد ہے اور بڑی پرکیف ہے ہم سب یہاں جمع ہوئے ہیں مدرسہ عزیزیہ میں جو بچے حفظ قرآن میں لگے رہے اور رب کے فضل سے اساتذہ کی کاوشوں سے آپ کے تعاون سے طلبہ کے جوش جذبات ذوق اور شوق سے انہوں نے پورے قرآن کو اپنے سینوں میں محفوظ کیا اور آج ان کے سروں پہ دستار حفظ کا یہ حسین منظر آپ کی آنکھوں نے دیکھا ہم سب اس منظر کو دیکھنے کے لیے یہاں آئے اور علماء کی تقاریر سننے کے لیے آئے ہم آپ کو دل کی گہرائیوں سے دعا کرتے ہیں آپ سب کے لیے کہ اللہ پاک آپ سب کا اس بزم محبت میں آنا قبول فرمائے اور اس محبت کی برکتیں نعمتیں آپ سب کو عطا فرمائے خصوصی طور پر میں جناب صوفی انوار احمد صاحب نظامی کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد بھی دیتا ہوں اور دعا بھی کرتا ہوں کہ ان کی جو بے پناہ مخلصانہ کوششیں
اس کے نتیجے میں جو یہ 11 بچے حافظ ہوئے اور 3 بچے فن تجوید کا علم حاصل کیا، یقیناً یہ بہت بڑا سرمایہ ہے، بہت بڑی دولت ہے جو انہوں نے آپ سب تک پہنچائی ہے۔ ان کے لیے بھی آپ بھی دعا کریں اور ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ مولا کریم ان کے علم میں، عمل میں، اقبال میں، عمر میں برکتیں عطا فرمائے اور ان کے درجات کو بلند فرمائے اور ان کی ان محبتوں کو، خدمتوں کو قبول فرمائے۔ تو آپ کی سب سے محبت میں میں بھی ایک نعت پاک کرنا چاہتا ہوں۔ محبت سے پڑھ رہا ہوں، آپ محبت سے سماعت کروانا ہے۔ بس شرط یہ ہے کہ جب پڑھا جائے محبت سے پڑھا جائے، جب سنا جائے محبت سے سنا جائے۔ یہ کیفیت پیدا کرتی ہے۔ نعت پرانی ہو ہی نہیں سکتی، آپ دیکھیں نا، تھوڑا توجہ دیں تو یہ بات آپ کو بھی سمجھ میں آ جائے گی۔ ہم آپ کو محبت سے سنا جائے اور میں اور اس بات کو اور اچھے سے ہم سمجھا دوں گا۔ نیچے آ کر آپ دیکھیں نعت کیسے پرانی ہو سکتی ہے۔ آپ نے یہاں بیٹھے ہوئے حضرات آپ یہ دیوانے ہیں، میں بھی دیوانا ہوں، اور دیوانے کو دیوانے کے دیکھنے کے لیے ان آنکھوں کی محتاج نہیں ہوتی ہے، جس کی آنکھوں سے دیکھ لو پہچان جاؤ۔ Thank you.